बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वीनस स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान शहजादा मोइन हाजिर है। आज दुनिया भर में जो है आलमी दिन मनाया जा रहा है बॉक्सिंग का, और इस हवाले से आज हम प्रोग्राम भी अपना कर रहे हैं। और हमारे साथ आज स्टूडियो पे मौजूद हैं तनवीर खान साहब, जो इंटरनेशनल बॉक्सिंग कोच हैं, और साथ साथ CEO जो है TTK बॉक्सिंग प्रमोशन के जो है ये पाकिस्तान के CEO भी हैं। उसके साथ साथ इकबाल मेमन साहब हमारे साथ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। इकबाल मेमन साहब स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं, हमेशा हमारे प्रोग्राम में मौजूद नज़र आते हैं, और आज भी हमारी खुशनसीबी है कि वो स्टूडियो पे मौजूद हैं। आज एक बड़ा दिन है बॉक्सिंग के हवाले से, और इसी वजह से मैंने तनवीर खान को अपने शो पे मदऊ भी किया है। तनवीर, सबसे पहले तो आपका थैंक्स, और इंटरनेशनल कोच भी हैं आप बॉक्सिंग के। आज के दिन के हवाले से हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि कई नामवर बॉक्सर हमारे पाकिस्तान में गुजरे हैं, लेकिन अब टैलेंट में थोड़ी सी कमी आ रही है। वो तो मैं बाद में आपसे सवालात करूँगा, लेकिन थोड़ी सी हिस्ट्री में ज़रूर जानना चाहूँगा बॉक्सिंग की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका वीनस स्पोर्ट्स का बहुत बहुत शुक्रिया कि बॉक्सिंग जैसे गेम को पसमानदा गेम कहलाता है ये। सर आज पसमानदा हो गया ना, माजी में पसमानदा नहीं थे जब मोहम्मद अली और दीगर बॉक्सर्स हमारे पास मौजूद थे, हुसैन शाह हमारे पास मौजूद थे। बिल्कुल, तो बहुत बहुत शुक्रिया वीनस स्पोर्ट्स का। और मैं आपको बताता चलूँ कि बॉक्सिंग डे पूरी दुनिया में, ख़ास तौर पर UK में, यूनाइटेड किंगडम में, और जितने भी बाकी ममालिक हैं वहाँ पे मनाया जाता है आफ्टर क्रिसमस के बाद ही मनाया जाता है बॉक्सिंग के प्रमोशन के लिए। तो आज दिन है, बॉक्सिंग डे है आज, और पूरी दुनिया में बॉक्सिंग डे मनाया जा रहा है। एक मखसूस इवेंट्स वगैरह वो लोग अरेंज करते हैं, और ख़ास तौर पर ग्रास रूट के जो बच्चे हैं, बिल्कुल यानी जूनियर क्लास या बॉयज़ क्लास के जो बच्चे हैं, आप कह रहे हैं कि उनका एक 13 या 10 प्लस, जी 10 प्लस जो बच्चे होते हैं, तो उनके इवेंट्स इस दिन मुनक़िद किए जाते हैं पूरे दुनिया में। अच्छा तनवीर, पाकिस्तान में ऐसा रेशो क्यों नज़र नहीं आ रहा है कि अब हमारे पास वो टैलेंट नहीं नज़र आ रहा है? हालांकि माजी के मुकाबले उससे कहीं ज़्यादा अब एकेडमीज़ कायम हो गई हैं। देखें, दो किस्म की बॉक्सिंग होती है, प्रोफेशनल और एमेच्योर। तो एमेच्योर जो गवर्नमेंट के पास है, फेडरेशन के पास है, वो तो बिल्कुल खस्ता हाल है, वो तो आपको मालूम है। लेकिन प्रोफेशनल, ये मैं जरूर आऊंगा इस तरफ के फेडरेशन के पास होने के बावजूद खस्ता हाली क्यों है, इस पे मैं जरूर पूछूंगा। लेकिन इस वक्त क्योंकि आप प्रमोटर की बात कर रहे हैं, तो बहुत से ऐसे स्पॉन्सर करने वाले लोग हैं जो इस बॉक्सिंग को अभी भी आगे लाना चाहते हैं। बॉक्सिंग में अगर स्पॉन्सर भी कर रहे हैं ना, तो वो प्रोफेशनल बॉक्सिंग को स्पॉन्सर ज़्यादा मिलते हैं बनिस्बत एमेच्योर के, क्योंकि प्रोफेशनल बॉक्सिंग में अर्निंग है, पैसा जो है वो कमाते हैं, बॉक्सर कमाते हैं। और रिसेंटली आपको मैं बताता चलूँ कि एशिया का सबसे बड़ा इवेंट हमारे पाकिस्तान लाहौर में हुआ है, जिसमें मोहम्मद वसीम खेले, और WBA वर्ल्ड चैम्पियनशिप का जो टाइटल है उन्होंने वो डिफेंड किया और जीते भी हैं, जिसमें मरियम नवाज़ आई थी, और काफ़ी हमारे जो पाकिस्तान के लेजेंड्स हैं वो उनको बुलाया गया था। आमिर खान आए हुए थे, हमारे उस्ताद हुसैन शाह आए हुए थे, काफ़ी लेजेंड्स जो हैं वो आए हुए थे लाहौर में। और वो अभी जो रिसेंट ये इवेंट हुआ है, चैम्पियनशिप हुआ है, तो आई थिंक 26 ममालिक 26 ममालिक से बॉक्सर आए। लेकिन बदकिस्मती क्या है, देखिए यहाँ पे पाकिस्तान में हो रहा है, लेकिन पाकिस्तानी बॉक्सरों को कोई मौका नहीं मिला उसमें। 4 पाकिस्तानी बॉक्सर थे कि उसमें लड़ रहे थे, बाकी 26 ममालिक से जो बॉक्सर आए हुए थे वो आपस में फ़ाइट कर रहे हैं। तो पाकिस्तान का पैसा लगा, सुनने में आया कि 2 अरब रुपए लगे, लेकिन उसके बावजूद हमारे टैलेंट को मौका नहीं मिला। जो टैलेंटेड बॉक्सर हैं, जो पाकिस्तान आर्मी में है, वापडा में है, एयरफोर्स में है, बाकी सूबों में है, उनको मौका नहीं दिया। इतने मेगा इवेंट, इतने ज़बरदस्त, एशिया का सबसे बेस्ट इवेंट। अच्छा तन्वीर, क्या वजूहात थी, ये समझ से कासिर नज़र आ रही हैं चीज़ें? देखें, अगर मैं ये समझता हूँ कि अगर हमारी फेडरेशन और ख़ास तौर पर एसोसिएशन, जितनी भी हमारी एसोसिएशंस हैं, सूबाई एसोसिएशंस, अगर ये सही ईमानदारी से काम करें तो बहुत आगे जा सकते। गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है। देखिए, आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि 1.5 अरब या 2 अरब रुपए का इवेंट उन्होंने ऑर्गेनाइज किया। 26 ममालिक के दुनिया के एक मशहूर बॉक्सर है, वो आए, कोचेस, रेफरी, जजेस दुनिया के मशहूर, वो पाकिस्तान में आए। ये हमारे लिए बड़ी एजाज़ की बात है। बट ये जो एसोसिएशंस हैं, इनकी आपसी इख्तिलाफात की वजह से बॉक्सर्स जो है पीछे रह गए। चले, बॉक्सर्स पीछे रह गए, इसमें मजीद बात भी रहेगी, टैलेंट के ऊपर भी बॉक्सिंग पे बात करेंगे। इकबाल मेमन साहब, आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा, इस वक्त क्योंकि आलमी दिन मनाया जा रहा है बॉक्सिंग का, क्या कहेंगे इस पे?
دیکھیں یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے اور ہر جگہ جو ہے اس کو منایا جانا چاہیے، اسکول لیولز پہ، گراس روٹ لیول پہ، اور اس میں جو ہے گورنمنٹس کو کردار ادا کرنا چاہیے، اور تاکہ یہ میسج جائے، ایک اویئرنیس آئے کہ باکسنگ جو ہے وہ ایک اچھی سپورٹس ہے، اور اس میں جو ہے کیونکہ پہلے کیا ہوتا تھا کہ گورنمنٹس جو ہے وہ بورڈس کو جو ہے انسٹرکٹ کرتی تھیں، پھر بورڈس جو ہے وہ اسکولس کو انسٹرکٹ کرتے تھے، اور پھر سارے جو اسپورٹس ہیں اس کے لیے وہ کوشش کرتے تھے. تو جب ایک اویئرنیس ہونی چاہیے باکسنگ کے بارے میں. لیکن یہ کہ میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے گیمز جو پہلے ہمارے پاس بہت اچھی طرح چلتے تھے اور افیکٹولی پاسبل تھے، ان کو جو ہے بھول گئے ہیں لوگ، اور اس کو یہ مطلب بہت زبردست تنویر صاحب نے بات بتائی کہ یہ 27 جو دسمبر ہے یہ باکسنگ ڈے کا نام دیا جاتا ہے. تو یہ ہے کہ اس میں گہما گہمی ہونی چاہیے، اور ہمارے پاس تو باکسنگ جو ہے بہت سارے علاقوں میں اچھی کھیلی جاتی ہے. پھر آرم فورسز میں باکسنگ اور کک باکسنگ اور کراٹے اور تائیکانڈو، یہ جو سپورٹس ہیں سیلف ڈیفنس والی، وہ بھی کرائی جاتی ہیں. پھر ہمارے پاس لیاری میں بھرپور طریقے سے اس کا سلسلہ ہے. لیاری 2 گیمز کو بہت زیادہ پروموٹ کرتا ہے، جس میں آپ کی باکسنگ آ گئی اور فٹ بال آ گئی، فٹسال آ گئی. تو یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ بچوں کو جو ہے اس سے روشناس کرائیں، کوئی انٹرسٹڈ ہو تو اس میں آئیں. تو یہ بہت ضروری ہے. لیکن یہ کہ اس میں گورنمنٹ کو ٹھیک ہے، تنویر صاحب نے کہا کہ انہوں نے اتنا پیسہ خرچ کیا، لیکن انگریزی میں ایک کہاوت ہے کہ یو ہیو ٹو ہیو اے میتھڈ ان یور میڈنس. آپ کے جو پاگل پن ہے یا کوئی فیصلے کر رہے ہیں، مطلب پاگل پن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاگل پن، مطلب جو بھی فیصلے کر رہے ہیں اس میں ریشنالٹی ہو. اب آپ نے اگر اتنا پیسہ خرچ کیا ہے تو اس طرف بھی تو پیسہ خرچ کریں کہ ایک انفراسٹرکچر جو ہے وہ اداروں کو دیں، اور اس میں آپ کے جو ایسوسیشنز ہیں یا اقبال صاحب، فیڈریشن کے پاس پیسہ نہیں ہے، گورنمنٹ پیسہ ضرور دے رہی ہے، فیڈریشن کیونکہ یہاں پر اپنا رول ادا نہیں کر رہی، ایسوسیشن آپس میں لڑتی دکھائی دے رہی ہے، تو کس طرح پاکستان میں باکسنگ بہتر ہوگی؟ شہزادہ صاحب، اسٹیٹ سے پاورفل کوئی نہیں ہوتا. معذرت کے ساتھ یہ اس کی مجھے آپ اجازت دیں کہ یہاں پہ بدنیتی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے، ایسوسیشن کی مجال نہیں ہے کہ اسٹیٹ کے سامنے کھڑی ہو جائے. اگر اسٹیٹ کے اندر ول ہے تو یہ ایسوسیشنز اور فیڈریشنز تو یوں نکال دی جاتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ بدنیتی ہے کہیں نہ کہیں، اور سسٹم میں کمزوری ہے کہیں نہ کہیں. جس طرح انہوں نے بتایا کہ جو پروفیشنل باکسنگ ہے اس میں پیسہ بہت ہے، تو کہیں نہ کہیں یہ پیسے کا جو ہے نا معاملہ، ٹھیک ہے پیسہ. آپ سمجھتے ہیں معاملات پیسے کے جو ہے اوپر سے ہی صحیح چلے نہیں آ رہے ہیں، جس کی بنا پر نقصان کھلاڑیوں کا ہو رہا ہے؟ دیکھیں ایک چیز نظر نہیں آ رہی نا. آپ مطلب ہے کہ باکسنگ کے لیے آپ باکسنگ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، ایک ایونٹ سے کیا کرنا چاہتے ہیں ہم؟ پروموٹ اگر آپ نے کرنا ہے تو ایک ہر چیز کا ایک سسٹم بنائیں گے، ایک سٹرکچر بنائیں گے اوپر سے لے کر نیچے تک، گراس روٹ لیول تک، اور اگر آپ اس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ کہ اگر آپ جس طرح ہمارا سوال جو تھا بیچ گیمز پہ بھی تھا، نیشنل گیمز پہ بھی تھا کہ بھئی ٹھیک ہے وہ کرا دیا جاتا ہے، اور اپنا جو ڈسٹرکٹ کے سپورٹس آفیسر ہوتے ہیں ان کو پیسے دے دیے جاتے ہیں، جا کے کرا لو، اور وہ ہو جاتا ہے، واہ واہ ہو جاتی ہے، بڑی تالیاں بج جاتی ہیں، بڑا میڈیا پہ ہائپ ہو جاتی ہے کہ ہمارے. مگر کیا وہ اتنا افیکٹو ہے کہ اس سے ہمارے کھلاڑی جو ہے، ٹھیک ہے بٹس اینڈ پیسز میں ایک آدھ کھلاڑی نظر آئے گا، ہو سکتا ہے کہ اس کو فیوچر میں مل بھی جائے، لیکن پھر بھی وہی فیورٹزم کی بات آتی ہے. یہ میرا بچہ ہے، یہ میرا کزن ہے، یہ میرا بھانجا ہے، اور انہی کو فائدہ ہوتا ہے. تو جب تک ہم آنیسٹی نہیں ہوگی ہر چیز میں اور سنسیئرٹی نہیں ہوگی، وہ امپرومنٹ نظر نہیں آئے گی. یہ آڈیٹنگ ہونی چاہیے کہ یہ پیسہ خرچ ہوا کہاں، ٹھیک ہے، اور کیسے ہوا. تو یہ پوری چیز ہونی چاہیے. بالکل پوری چیز ہونی چاہیے. بڑی اچھی بات کر رہے ہیں، اور ٹیلنٹ کو کوئی نہیں روک سکتا. جس کے اندر ٹیلنٹ ہوگا خود بخود نظر آتی ہوئی چیزیں نظر آتی ہیں. اور ساتھ ساتھ کیونکہ یہاں اقبال میمن صاحب نے کہا کہ گورنمنٹ سطح پر پذیرائی ضرور مل رہی ہے، لیکن اوپری سطح سے لے کے نچلی سطح تک ہمیں جو چیزوں کو نظر میں رکھنی چاہیے، اور
تبھی ہمارے پاس کھیلوں کے اندر بہتری آتی ہوئی نظر آئے گی. اس وقت مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک پہ چلتے ہیں. جب بریک سے واپس آئیں گے تو مزید گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. اور وقفے سے قبل ہم بات کر رہے تھے ٹیلنٹ کے حوالے سے, تو چلیں تنویر یہاں موجود ہیں. تنویر خان انٹرنیشنل کوچ بھی ہیں باکسنگ کے. تنویر, ٹیلنٹ پاکستان کے اندر کتنا نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ ہم جس طرح دیکھتے ہیں نا, کراٹے میں بہت سی شاخیں نکل گئی ہیں, تو باکسنگ میں بھی مختلف کیٹیگریز کے اب مقابلے ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. سر اتنی خوشی ہوتی ہے نا جب میں ٹیلنٹ کو دیکھتا ہوں. پاکستان میں بے پناہ ٹیلنٹ موجود ہے باکسنگ کے حوالے سے. آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان میں ورلڈ یوتھ چیمپئن بھی موجود ہیں, عثمان وزیر. WBO کا محمد وسیم بھی ہیں. اس طرح شہیر افریدی ہے جو سندھ پولیس کے SSU کے وہ ہیں, باکسر ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت اچھے اچھے چیمپئنز موجود ہیں. لیکن سر نے جس طرح پوائنٹ ریز کیا ہے کہ گراس روٹ پر اور صحیح ایک انفراسٹرکچر نہیں ہے ان کے پاس. ہمیں ہمارے بچوں کو مختلف جگہوں پہ تنویر اکیڈمیز تو نظر آ رہی ہے باکسنگ کی. جس طرح انہوں نے لیاری کی بات کی, کورنگی میں بھی اکیڈمی موجود ہے, لانڈی میں بھی موجود ہے, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اورنگی میں بھی موجود ہے, گلشن میں بھی موجود ہے. بہت سی اکیڈمیز اب کام کر رہی ہیں باکسنگ کے لیے. سر اکیڈمیز تو اپنا کام کر رہی ہے نا, لیکن اوپر لیول سے کیا ہو رہا ہے؟ جس طرح کہ میں نے کہا کہ اکیڈمیز میں تو باکسر بن گئے ہیں, لیکن پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا ایونٹ جو لاہور میں ہوا, اس میں پاکستانی کیوں نظر نہیں آئے؟ ہمارے ملک کا پیسہ وہاں پہ خرچ ہوا ہے. 1.5 ارب روپے 2 ارب روپے بہت بڑی اماؤنٹ ہے باکسنگ کے حوالے سے. اس طرح پورے ایشیا میں اس طرح ایونٹ نہیں ہوا, ایسا ایونٹ نہیں ہوا جس میں باکسر نہ لڑے ہوں. روئی جونز ایشیا میں کبھی بھی نہیں آئے. پاکستان واحد ملک ہے جو روئی جونز ایک لیجنڈ ہے. اور اس طرح ایسے ریفری کے وہ بہت بڑے چارج کرتے ہیں ایک ہی میچ کے, وہ یہاں پہ آئے پاکستان میں. لیکن بدقسمتی یہ تھی کہ ہمارے جتنے بھی اچھے پلیئرز ہیں ان کو سائڈ پہ کیا گیا, اور صرف جو پسندیدہ پلیئرز تھے ان کو موقع فراہم کیے گئے. اقبال میں پسند ناپسند کا سلسلہ کب تک چلتا رہے گا؟ دیکھیے میں تھوڑا سا, اگر مجھے اجازت دیں شہزادہ, تو تھوڑا سا میں ایک مثال آپ کو دوں, اور تھوڑا سا وہ اس گیم سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے. اسکواش ہم نے کروائی تھی وہاں پہ انٹر یونیورسٹی. آپ سمجھتے ہیں کہ 3 یا 4 دن ایک انٹرنیشنل ریفری اسکواش کا, اس کو آپ ٹوٹل اماؤنٹ دیتے ہیں 32,000. اب یہ پاکستان سپورٹس بورڈ کی پالیسیز ہے. مطلب ہے کہ میں جب آرگنائز کرا رہا تو مجھے تکلیف ہو رہی تھی اس بندے کو. یہ کیا اس کی حیثیت 32,000 روپے کی ہے 3 دن کا؟ مطلب ٹھیک ہے انٹرنیشنل میچ نہیں تھا, نیشنل میچ تھا, انٹر یونیورسٹی پاکستان کی تھی, نیشنل چیمپئن شپ. ہاں, اور اس کو جو ہے آپ صرف 32,000 روپے 3 دن کے, جس میں ان کے سارے اسٹاف آ گئے. ٹھیک ہے, تو جب آپ کی پالیسیز اتنی کمزور ہوں گی تو پھر آپ کیا جو ہے اسپورٹس کو جو ہے وہ روشناس کرائیں گے, اسپورٹس کو آپ آگے بڑھائیں گے؟ تو باکسنگ کا بھی تو یہی حال ہوگا نا. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر دیکھتے ہیں کہ جب آپ اکیڈمیز میں جاتے ہیں تو وہ بیچارہ تولیہ لگا کے کوچ لگا ہوتا ہے اپنی محنت پہ, کیا اس کو اتنے پیسے ملتے ہیں کہ اس کے گھر پہ جو ہے وہ کھانا پکتا ہوگا؟ بہت کم. تو یہ انگریزی میں کہتے ہیں ٹو میک 2 ends meet. ہمارے 2 ان کے اینڈز جو ہیں وہ کیا زندگی کے چلتے ہیں؟ ان کا زندگی کا پہیہ چل رہا ہے؟ نہیں, کیونکہ وہ دکھنے میں ہی آتا ہے کہ وہ تو کوئی غریب آدمی ہے. ایک آدھا جو کوئی اوپر آ گیا, منسٹروں کے قریب آ گیا, تو اس کو تو فائدہ لے جاتا ہے, لیکن جو دوسرے جو محنت کر رہے ہیں وہ ان کا حال یہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر اسپورٹس میں
کوئی خاطر خواہ فائدہ جو ہے وہ ہمیں کوچز کو یا جو انسٹرکٹرز ہیں ان میں نظر نہیں آ رہا مجھے. اچھا نظر نہیں آ رہا. خود بھی کوچنگ کر رہے ہیں تنویر, اور میں ضرور پوچھوں گا جس طرح اقبال صاحب نے کہا کہ کچھ ایسی چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں, لیکن بہت سی اکیڈمیز کام کر رہی ہیں, پروموشن کر رہی ہیں باکسنگ کی. خود آپ بھی ایک اکیڈمی چلا رہے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیلنٹ تو ہے, پروموشن نہیں مل رہی ہے, لیکن کیونکہ انہوں نے کہا کہ اسکول لیول سے ہمیں شروعات کرنی چاہیے. کتنے بچے آپ کے پاس اسکول کی سطح سے آ رہے ہوتے ہیں یا کالج کی سطح سے آپ کی اکیڈمی میں آ رہے ہوتے ہیں؟ بالکل سر, جو اسکول لیول ہے سب سے زیادہ بچے ہمارے پاس, یعنی 80% جو ہماری اکیڈمیز میں تعداد ہوتی ہے وہ اسکول کے بچے ہوتے ہیں, اور وہی اچھا پرفارم کرتے ہیں کیونکہ ان کے اوپر ان کی ایج کم ہوتی ہے اور ہم ان کے اوپر کام کرتے ہیں. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب کراچی لیول پہ وہ کھیلتے ہیں یا سندھ لیول پہ وہ جاتے ہیں, پھر وہاں پہ وہ لوگ ڈسارڈ ہو جاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ پسند ناپسند کا. اکیڈمی کتنا آپ کو بچے کو پروموٹ کرے, ظاہر سی بات ایسوسیشن پہ بات آ کے اٹک جاتی ہے. ایسوسیشن والے کیا کرتے ہیں, وہ ایونٹ تو بنا لیتے ہیں لیکن وہ صرف اپنے جو پسندیدہ لوگ ہوتے ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے بناتے ہیں, اور جب ایونٹ ختم ہو جاتا ہے تو پھر کوئی نہیں پوچھتا. یہ وجہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سر آپ کی بات وہ کر رہا ہوں, کٹ کر رہا ہوں کہ ڈپارٹمنٹس, جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں, چاہے وہ آرمی ہو, میں کھل کے کہہ رہا ہوں آج, ایئر فورس ہے, وابڈا ہے, نیوی ہے, یا پاکستان ریلوے. پاکستان ریلوے تو بالکل ختم ہو گیا ہے. یہاں پہ بھی اب یہ پالیسی ہے کہ وہ لوگ جو ٹیم سلیکٹ کرتے ہیں تو وہاں کے جو بڑے ہیں ڈپارٹمنٹ کے, وہ بھی پسندیدہ بچوں کو لے کر آ رہے ہیں. جس ڈپارٹمنٹ کس طرح پسندیدہ پلیئرز کو لا سکتی ہے؟ ڈپارٹمنٹ تو وہ چاہے گی کہ ہمارے پاس اچھے پلیئرز آئیں اور ان کا نام روشن کریں. آپ نے تنویر بھائی یہ بات تو کہی ہے, لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جو لیول لگتا ہے نا پہلی سیڑھی کا, وہ ختم نہیں ہوتا. اگر پاک آرمی کے لیے کوئی نمائندگی کرنے چاہ رہا ہے, انہیں موقع بھی مل رہا ہے, اگر وہ پہلی سیڑھی پر اس سے پہلے وہ ایچ ایس سی کی نمائندگی کر رہا ہے تو وہاں تو پہلی سیڑھی اس کی وہی کہلائے گی. ایچ ایس سی کی جانب سے وہ نمائندگی کرتا دکھائی دے جب پاک آرمی کی طرف سے وہ کھیلتا دکھائی دے گا. سر میں تھوڑی سی اندر کی بات کر رہا ہوں, جو دیکھنے والے ہیں, جو باکسنگ لور ہیں, وہ سمجھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی اگر کسی بھی ادارے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کے ساتھ, لیکن عموماً یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ڈپارٹمنٹ ہے, اس ڈپارٹمنٹ میں اگر کوئی اچھا باکسر ہے تو اس کے ساتھ ٹکر میں 2-3 ریزرو میں ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ریزرو میں ہوتے ہیں. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو نیچے والا باکسر ہے وہ اوپر آتا ہے, ان کو بیٹ کرتا ہے, لیکن جب نیشنل گیمز آتے ہیں یا نیشنل چیمپئن شپ آتی ہے, انٹر ڈپارٹمنٹل گیمز آتے ہیں, تو اس میں اس بچے کا نام نہیں ہوتا. بعد میں جب ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا کیا, تو یہی بات آئی کہ پسندیدہ شخص کو یا پسندیدہ پلیئر کو آگے لے کر جا رہے ہیں, اور یہی وجہ ہے. یہاں پہ تو وہ جیت جاتے ہیں. ابھی اسلامک گیمز میں آپ دیکھیں, میڈل نہیں ہے, گولڈ نہیں ہے ہمارے پاس. اسلامک گیمز جیسے بڑا ٹورنامنٹ نہیں ہے, اس میں کوئی اچھے ممالک نہیں آ رہے ہیں, لیکن وہاں پہ ہمارا ایک میڈل جو ہے نا برونز آ رہا ہے. آپ انڈیا کو دیکھیں, ورلڈ وومن باکسنگ چیمپئن شپ میں انڈیا ٹاپ پہ, یعنی ازبکستان کو انہوں نے پیچھے کر دیا. مینز میں, یوتھ مینز میں وہ ٹاپ پہ آ رہا ہے. اور ایک وقت تھا کہ استاد علی بخش تھے, استاد حسین شاہ تھے, اصغر چنگیزی تھے, اس طرح ہمارے دیگر جو ہمارے سینئر تھے, وہ جا کے انڈیا میں انڈیا کو مار کر گولڈ میڈل لے کر آتے تھے, لیکن ان کی قدر نہیں کی گئی. آج ہمارا گیم پستی حالی کا شکار نہیں. لیکن وہ کوچز بھی تو اب جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہاں پر فیڈریشن یا پاکستان گورنمنٹ ان کو تھوڑا سا سپورٹ کرے تو وہ کوچز آج بھی اپنی خدمات جو ہے دینے کو تیار ہیں اپنے وطن کے لیے, اپنے پلیئرز کے لیے, تاکہ وہ پاکستان کا نام روشن کرے. صرف ضرورت اس بات کی, جس طرح اقبال صاحب نے کچھ دیر قبل کہا تھا کہ سپورٹ کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کی سپورٹ اگر حاصل ہو جائے گی تو ہر چیز آسان ہو جائے گی. بالکل ایسا ہی ہے. وہ ابھی بھی کام کر رہے ہیں, جتنے بھی سینئر کوچز ہیں وہ ابھی بھی کام کر رہے ہیں, لیکن جو بڑے بیٹھے ہوئے ہیں کرسیوں پہ, وہ ان کوچز کو اوپر نہیں لے کر آ رہے ہیں, کیونکہ وہ باکسنگ کو جانتے ہیں, ان کی پوری زندگی باکسنگ میں ہوئی ہیں, اور جو اوپر بیٹھے ہوئے انہوں نے گلوز تک نہیں پہنے, تو وہ کیا, ان کو کیا احساس ہوگا کہ ایک باکسر کی لائف کیا ہوتی ہے, ان کی مشقت کیا ہوتی ہے. اور اگر ان کوچز کو اوپر لے کر آئیں گے تو ان کی دکانداری بند ہو جائے گی. اچھا تنویر, بڑی کام کی آپ بات کر گئے کہ دکانداری بند ہو جائے گی, اور اقبال میمن صاحب سے ضرور پوچھوں گا کہ کتنی دکانداری بند ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے حالات میں ایسا لگتا ہے کہ دکانداری بند ہو جاتی ہے بہت سے لوگوں کا اگر ہم اچھے باکسر کو موقع دے دیں؟ دیکھیں, ہر گیم میں, ہر ادارے میں, ہر سیگمنٹ جو سوسائٹی کا ہے, اس میں جب بھی پالیسیز ڈرائنگ روم میں بنیں گی,
ٹاپ ڈاؤن جس کو ہم کہتے ہیں، اوپر سے جب پالیسیز بن کے آئیں گی تو اس میں مضبوطی نہیں ہوگی، وہ کمزور پالیسیز ہوں گی، اور جب تک باٹم اپ نہیں ہوں گی، جو ہمارے جو لوگ ہیں، کوچز ہیں، باکسرز ہیں، ان سے نہیں پوچھا جائے گا تو وہ پالیسی ڈیولپ نہیں ہوں گی. ٹھیک ہے، پالیسی آپ خود بنائیں، لیکن ریسرچ بیسس پہ آپ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، اس میں اسکولز ہیں، کالجز ہیں، اکیڈمیز ہیں، جن کو کوچز کا ذکر کیا انہوں نے، وہ ہیں جنہوں نے کام کیا ہے، ان سے آپ پوچھیں تو پھر آپ کو ایک جو ہے وہ اس کا ریسرچ کا جو ہے وہ گراؤنڈ نظر آئے گا. گراؤنڈ نظر آئے گا. پھر اس کے اوپر آپ چلے پالیسی بھی آپ خود بنا لیں، لیکن ایک ریسرچ تو کریں، ایک معلومات تو کریں. پھر بھی اگر آپ فیور کرنا چاہتے ہیں لیکن کچھ میرٹ لے کے آئیں. اگر 5 کھلاڑی آپ بھیج رہے ہیں، اس میں اگر ایک آپ اپنا بھیج رہے ہیں تو 5 کھلاڑی جو ہیں ان میں سے 4 جو ہے وہ آپ کو کم از کم گولڈ میڈل تو لے کے آئیں. لیکن اگر پانچوں کے پانچوں آپ جو ہے اپنے سفارش مثال انہوں نے دے دی نا ابھی کہ اسلامی گیمز کے اندر کیا کارکردگی رہی پاکستان ٹیم کی باکسنگ کے اندر. تنویر آپ کی طرف آؤں، اور کیونکہ بہت زیادہ اکیڈمیز کام کر رہی ہیں اور کچھ اکیڈمیز کے حوالے سے میں ضرور پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ لیاری، کورنگی، گلشن، نارتھ ناظم آباد، بہت سے جگہوں پہ، اور پھر ساتھ ساتھ کیونکہ ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ 35ویں نیشنل گیمز کا اختتام ہوا. کچھ ٹیلنٹ آپ کو نیشنل گیمز میں بھی نظر آئے، کیونکہ آپ کی آئی بڑی زبردست ہے، اور جس طرح میں نے دیکھا کہ جس طرح آپ کھلاڑیوں کو جج کرتے ہیں، ان کی صلاحیتوں پہ بات کرتے ہیں، ان کی صلاحیتوں کو نکھارنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ضرور میں پوچھنا چاہوں گا. اور ساتھ ساتھ خواتین کے پیر کتنا کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں باکسنگ میں؟ سر آپ نے جو نام لی کراچی میں، تو 7 ڈسٹرکٹ میں 7 ڈسٹرکٹ ہے، 7 ڈسٹرکٹ میں باکسنگ اکیڈمیز ہیں، کلبز ہیں، اور الحمدللہ کافی کام ہو رہا ہے. جتنے بھی کلبز ہیں اور جتنے بھی ہمارے یہ باکسنگ فیملی ہے کراچی کی، سندھ کی، وہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. وہ بہت اپنا جو فرض ہے وہ پورا کر رہے ہیں. اور ابھی آپ نے کہا کہ نیشنل گیمز میں تو بے پناہ ٹیلنٹ ہمیں دکھائی دیا. ہاں، جو ڈپارٹمنٹ کے جو باکسرز ہیں ان میں بھی کافی ٹیلنٹ تھا، لیکن میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ ہم بہت پیچھے ہیں. جتنے بھی ہمارے ابھی سینئر ہیں جو ابھی کرا رہے ہیں، جو پاکستان ٹیم کو لیڈ کر رہے ہیں، وہ اچھے ہیں، بٹ ان کو اور امپروو ہونا چاہیے. ماڈرن ٹیکنیکس دنیا میں آ گئے اور ہم لوگ وہی 1900 والے باکسنگ کھیلے جا رہے ہیں. تو ٹیکنیکس بہت ماڈرن ہو گئی ہیں، باکسنگ ماڈرن ہو گئی ہے، لیکن کیونکہ پہلے جو ایک استاد تھے، استاد جان بلوچ لیاری کے تھے، وہی ٹیم کے کوچ ہوا کرتے تھے، وہی سلیکٹر ہوا کرتے تھے، سلیکشن ان کے ہاتھ میں تھی، اور وہ فیڈریشن سے کہتے تھے، گورنمنٹ سے کہتے کہ کیوبا سے کوچ منگوائے جائے. انٹرنیشنل کوچز یہاں پہ آئے. باکسروں کو تیار کرنا آسان ہے. سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو کوچز ہیں ان کو آپ جو ہے کوچنگ کے کورسز کروائیں. اس پہ آتا ہوں میں آپ کی طرف تنویر صاحب، لیکن مجھے اس وقت بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. بریک پہ چلتے ہیں، جب بریک سے واپس آئیں گے تو مزید گفتگو کو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. اور وقفے سے قبل ہم بات کر رہے تھے یہاں پر باکسنگ کے حوالے سے، اور ساتھ ساتھ تنویر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، انٹرنیشنل کوچ بھی. ابھی کچھ دیر قبل وہ کہہ رہے تھے وقفے سے قبل کہ یہاں پر جو ریفری ہیں ان کے لیے بھی کورسز ہونے چاہیے، غیر ملکی یہاں پر آئیں اور وہ کورسز یہاں پر کروائیں. یہ تنویر سے آپ سے مزید میں پوچھوں گا. تنویر کہ اس قسم کے ریفری کے ساتھ ساتھ کوچز کے لیے بھی جو ہے ایک ورکشاپ انعقاد ہونا چاہیے، اور تاکہ اس کی پروموشن، اور کیونکہ آپ نے کچھ دیر قبل کہا کہ ماڈرن باکسنگ ہو گئی ہے تو بہت سے چیزیں نہیں آتی دکھائی دے رہی ہیں، نئی ٹیکنیکس آتی دکھائی دے رہی ہیں اس کے اندر، تو وہ آشنا ہونا چاہیے ہمارے جو یہاں پر موجودہ کوچ ہیں ان کے پاس. بالکل. دیکھیں، ریفری ججز کے کورسز ہوتے ہیں، پوری دنیا میں ہوتے ہیں. اگر اب ہم اپنے پڑوسی ملک کی بات کریں تو وہ کیوں آگے ہیں؟ وہ اس لیے آگے ہیں کہ انہوں نے سب سے پہلے اپنے جو کوچز تھے، جو ان کے لیجنڈز تھے، ان کو ماڈرن ٹیکنیکس کے لیے اور ان کے لیے بھیجا، کورسز کروائے، ان کو ورکشاپس کروائی ہیں، اور وہ وقتاً فوقتاً کرتے رہتے ہیں. یہ نہیں کہ ایک مرتبہ کرائیں، وہ لوگ کرتے رہتے ہیں. یہاں پہ پاکستان میں یہ اس طرح کوئی سلسلہ نہیں ہے. پہلے ہوا کرتا تھا تو رزلٹ بھی اچھے آتے تھے.
एशियन चैंपियंस हमारे पास होते थे, वर्ल्ड चैंपियंस थे, ओलंपिक क्वालिफाइंग अभी नहीं कर रहे हम लोग, ओलंपिक के लिए हमारा बॉक्सर क्वालिफाई नहीं कर पाता। उस वक्त हमारे ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडल आया उस्ताद हुसैन शाह लेकर आए। उस वक्त कौन थे? जूलियन था, सलास कोच था, उस्ताद जान थे, बाहर के कोचेस थे। अब हमारे जो कोचेस हैं वो महदूद रह गए, जो नॉलेज उनके पास वो 90s की है वही नॉलेज वो यहाँ पे उसी के ट्रांसफर हो मुताबिक रही चला है। रहे जी हैं, जी यानी जी। मॉडर्न के लिहाज जी से जी। मॉडर्न यहाँ पर टेक्निक जरूर होनी चाहिए। इकबाल साहब है, क्या कहेंगे इस पे? डेफिनेटली कन्वेंशनल जो बॉक्सिंग खेलेगा और दकियानूसी उस पे सिस्टम पे चलेगा। जिस तरह हॉकी में आपने देखा कि ग्रास से हम जो है एस्ट्रोटर्फ पे आ गए, तो दुनिया भर में हर चीज़ पे रिसर्च हो रही होती है कंटिन्यूस शहज़ादा। और ये बिल्कुल सही कह रहे हैं तनवीर भाई कि अगर आप मॉडर्न टेक्निक्स पे नहीं जाएंगे तो फिर जो है वो आप उसको जो है तब्दीली नहीं ला सकते। इसीलिए हम कहते हैं कि तब्दीली के साथ तब्दील हो जाएं, वरना तब्दीली आपको तब्दील कर देगी। तो यही मसला है कि हम जो है कोई जिद्दत नहीं लेके आते और हम वही कन्वेंशनल उस पर चलना चाहते हैं और इम्प्रूवमेंट नहीं ला सकते। जिस तरह उन्होंने कहा कि हुसैन शाह कि जो जूलियन जो थे वो कोच थे और दूसरे भी कोई इंटरनेशनल कोच थे, तो उससे वो तगमा लेके आए। तो अब भी यही चांसेस हैं कि या तो हमारे कोचेस इतने उस लेवल के हो जाएं और या फिर हमें बाहर से लेके आना पड़ेगा, ताकि उस स्पोर्ट्स में फिर हम जो है कोई गोल्ड का तगमा भी जो है लेके आए किसी लेवल पे। किसी लेवल पे तनवीर बहुत से इवेंट्स आप ऑर्गेनाइज भी कर रहे होते हैं, और मैं ज़रूर पूछना चाहूँगा करंटली अगर कोई इवेंट है उस हवाले से हमें ज़रूर तफसीलात से आगाह करें। जी बिल्कुल। एक कॉमिक कॉन एक इदारा है, उन्होंने 31 जनवरी को एक इवेंट हमें दिया कि आप ये इवेंट कराएं, तो इंशाल्लाह उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। और सिर्फ कराची से नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के जो अच्छे प्लेयर्स हैं, ख़ास तौर पर यूथ के अंडर 18, तो हम उनको बुलाएंगे इसमें। एक एक्सपो सेंटर कराची में ये एक इवेंट हम ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, और मुल्क भर से जो अच्छे प्लेयर्स हैं सिर्फ हम उनको फोकस करेंगे जो नेशनल गेम्स से रह गए, क्योंकि नेशनल गेम्स में तो ज़ातियाँ नेशनल गेम्स में हुई हैं प्लेयर्स के साथ? अगर मैं बात करूंगा तो शायद किसी को बुरा भी लगे, काफ़ी ज़्यादतियाँ हुई हैं। वो पहले से ही फिक्स था। बॉक्सिंग जो है ना, वो तो हमें पता है कि पहले से ही होता है कि कौन फर्स्ट आएगा, कौन सेकंड आएगा, कौन थर्ड आएगा। जो बॉक्सिंग लवर हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। ये चीज़ देखें, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, सॉरी मैं आपकी बात को इंटरप्ट कर रहा हूँ। हम पिछले प्रोग्रामों में यही हमने कहा था कि कोई भी इवेंट करवाएं, ये नेशनल गेम है या वो बीच गेम्स हैं, आप इफ़ेक्टिवली करवाएं और मेरिट की बुनियाद पे कराएं। ये ना हो कि बंदर बांट हो जाए और पहले से ही आप डिसाइडेड हो जाएं कि भाई ये जीतेगा, इसमें ये जीतेगा। अब आपको मैं बताऊं कि नेशनल गेम्स कुछ होती हैं जिसमें हैक की टीम भी जाती है, उसकी नुमाइंदगी मैंने एज ए मैनेजर की एक टेबल टेनिस के लिए, कोयटा के लिए। तो जो हमारे पास, अब मैं उनका नाम नहीं लूँगा, जो सुपर पावर्स हैं हमारे, वो क्या करते हैं कि वो प्री डिसाइडेड नहीं होता सेमीफाइनल कि 1 जो है 4 से खेलेगा और 2 जो है 3 से खेलेगा। वो डिसाइड उस वक्त करते हैं कि अब उसमें क्या है कि एक तो वापडा खुद ब खुद आ जाती है और वो सुपर पावर भी आ जाती है और वो उनको खिला दिया जाता है। तो ये डिसीजन से गेम को जो है नुकसान होगा। तो गेम को अगर आप चाहते हैं कि फ़ायदा हो, देखें हमें इससे कोई सरोकार नहीं कि अगर सनाउल्लाह साहब जो है अपनी फैमिली के साथ घूमने चले जाते हैं, ठीक है, हम चलो इसको भी कबूल करते हैं, लेकिन स्पोर्ट्स के साथ ज्यादती ना करें। चलो स्पोर्ट्स के साथ ज्यादती नहीं है। तनवीर, खवातीन प्लेयर्स के लिए कितना काम हो रहा है पाकिस्तान के अंदर? पाकिस्तान के अंदर अभी प्रोफेशनल बॉक्सिंग जब आई है, पाकिस्तान बॉक्सिंग काउंसिल और प्रो ग्रीन के नाम से प्रोफेशनल बॉक्सिंग, तो उन्होंने जो हमारी फ़ीमेल बॉक्सर्स हैं उनको बहुत हाइप दे दी है। अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में गर्ल्स जो है बॉक्सिंग को बहुत पसंद करती हैं और खेलती हैं। पहले जितने भी क्लब्स होते थे, एकेडमीज़ होती थी, उसमें गर्ल्स ना होने के बराबर होते थे। अब मैं जिस भी एकेडमी में जाता हूँ वहाँ पे गर्ल्स की तादाद देखकर मुझे बेहद खुशी होती है, और अच्छे प्लेयर्स हैं। अभी जितने भी पाकिस्तान आर्मी, एयरफोर्स, वापडा, नेवी, इन्होंने भी टीमें बना ली हैं बॉक्सिंग में,
गर्ल्स की और उनको जो है परमानेंट अपने पास रखा है। अच्छा, किसी भी इवेंट को ऑर्गेनाइज करने के लिए हमेशा मैं स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजर से ज़रूर पूछता हूँ, स्पॉन्सरशिप की ज़रूरत होती है। क्रिकेट के अलावा आप लोगों को भी प्रमोशन मिलती है, यहाँ पर स्पॉन्सरशिप आ जाते हैं आसानी से, या यहाँ पर भी बड़ी तगदौड़ करनी पड़ती है आप लोगों को भी स्पॉन्सरशिप के लिए? बदकिस्मती से ये कहना पड़ रहा है कि बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है बॉक्सिंग के हवाले से, कि क्योंकि अगर हम जाते हैं 20 बंदों के पास जाते हैं तो एक बंदा जो है वो हामी भर लेता है, और वो भी मतलब नॉर्मल सा कि हम इवेंट कराते हैं। बाकी जितने भी हमारे दोस्त होते हैं हम सब मिलकर, जो हमारी एक टीम है वो मिलकर इवेंट कराते हैं। अच्छा, इसमें एक और चीज़ भी है कि अगर कोई स्पॉन्सर हमें मिल भी रहा है ना, तो जो ऊपर वाले हैं वो उनसे डायरेक्ट हो जाते हैं और मना कर देते हैं। अच्छा तनवीर, अभी क्योंकि इस वक्त अगर हम देखें तो डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर काफ़ी एक्टिव हैं स्पोर्ट्स के में, अगर हम देखें तो मुख्तलिफ इवेंट भी ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं। कुछ बातचीत आपकी भी हुई है किसी डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर की? सर, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर आपकी बात मैं समझ गया हूँ, वो तो काम कर रहे हैं और वो अच्छा है, अच्छे काम कर रहे हैं, ये नहीं कि मैं उनकी कोई वो कर रहा हूँ, लेकिन उनके ऊपर कौन है? अगर बॉक्सिंग के हवाले से वो काम कर रहे हैं तो एसोसिएशन से इजाज़त लेनी पड़ेगी, एसोसिएशन से। तो एसोसिएशन ही उनको तंबी कर लेते कि ऐसा नहीं ऐसा होगा, ऐसा नहीं ऐसा होगा, तो जिसकी वजह से फिर वही खामियां आ जाती है। चलिए, खामियां तो जहाँ पर आ रही हैं हम उन खामियों को दूर भी कर सकते हैं, लेकिन साथ साथ क्योंकि मैंने जिस तरह कहा ना कि ये 35वें नेशनल गेम्स में बहुत कुछ हुआ इससे, लेकिन ऐसा लगा कि जिस तरह आपने भी कह दिया कि बॉक्सिंग में भी वो टैलेंट को सामने नहीं लाया गया और एक दफ़ा फिर नज़रअंदाज कर दिया गया बॉक्सिंग को भी। मैं आपके साथ साथ इकबाल मेमन साहब से भी दोबारा ये पूछना चाहूँगा। इकबाल साहब, बॉक्सिंग में जिस तरह हम देखें तो कई नाम पाकिस्तान के लिए गुजरे हैं, लेकिन जो नाइंसाफ़ियाँ होती हैं न्यू टैलेंट के साथ, आप समझते हैं कि ये चीज़ें अब प्रॉपर ख़त्म होनी चाहिए? देखिए, पूरी स्पोर्ट्स में और पूरी सोसाइटी के सारे सेगमेंट्स में ये ज़्यादतियाँ होती हैं, फेवरेटिज्म होता है, और इसी वजह से जो है हम स्पोर्ट्स में एक जगह पे आके रुक जाते हैं, स्टैग्नेंट हो जाते हैं। और अगर हम चाहते हैं, हमारे पास टैलेंट बहुत है, हमारे पास वर्ल्ड क्लास टैलेंट है, लेकिन ये कि उसको आगे नहीं आने देते, तो इसी वजह से ये प्रॉब्लम्स होता है। जब तक हमारे पीपल एट द हेम ऑफ द अफेयर्स या पॉलिसी मेकर्स जो है वो ये डिसाइड नहीं करेंगे कि भाई आप स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लें और पॉलिसीज आप उस लेवल पे बनाएं। ठीक है, आपके अगर फेवरेटिज्म करना भी चाहते हैं, 5 में से एक आधे को आपने कर दिया, लेकिन 4 कम से कम गोल्ड मेडल, 4 गोल्ड जरूर आए। तनवीर, क्योंकि आज बॉक्सिंग का आलमी दिन है, क्या कहोगे, कोई पैगाम देना चाहोगे? गवर्नमेंट से ये पैगाम, मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है और फेडरेशन से, पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन से, कि जितनी भी एसोसिएशंस काम कर रही हैं सूबाई लेवल पे, उनके ऊपर नज़रसानी करें, उनको पकड़ें और उनसे रिज़ल्ट मांगें कि वो क्या कर रहे हैं, उनके ऊपर नज़रसानी करें थोड़ा सा। जितने भी हमारी बॉक्सिंग फैमिली है इसको इकट्ठा करें। देखें, तोड़ने से नहीं होगा, इत्तेहाद होगा जब तो इत्तेहाद रिजल्ट अच्छा आता हुआ रिजल्ट दिखाई अच्छा देगा। आएगा, बिल्कुल, हमारे बड़ी अच्छी बच्चों बात की जो आपने है की। कामयाबी होगी। रिजल्ट अच्छा। इकबाल मेमन साहब, आपका शुक्रिया। तनवीर खान, आपका बहुत बहुत Thank you so शुक्रिया। इसी के साथ अपने मेज़बान शहजादा मोइन को इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।